बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकार जागो अवाम पार्टी यूट्यूब चैनल इन दिनों बहुत सारे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जिनका ताल्लुक़ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अल्ताफ़ हुसैन भाई से है, वो बहुत सारी जो है वो ह्यूमर्स क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं और एक उम्मीद जगाने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई जो हैं वो बहाल हो रहे हैं। दरअसल इमरान खान, नवाज़ शरीफ और अल्ताफ़ भाई हमेशा के लिए माइनस हो चुके हैं और उनके प्लस होने का कोई भी चांस नहीं है। भाई को बड़े चांस मिले, लेकिन भाई ने जो है हर दफ़ा फाउल शॉट खेला, जिसके नतीजे में भाई डिसमिस फ्रॉम सर्विस हो चुके हैं। और भाई की बड़ी इज़्ज़त है महाजिर कौम के अंदर, और इसकी वजह यह है कि उन्होंने उनको एक शनाख्त की दी, लेकिन बाद में बर्बादी की एक ऐसी दास्तान रकम की। महाजरों के लिए ग़ुलामी का एक ऐसा दौर शुरू हो गया जिसमें यूनिट इंचार्ज, सेक्टर इंचार्ज उनके लिए अज़ाब जान बन गए। और आखिरकार जब रियासत ने अल्ताफ़ हुसैन भाई को माइनस किया तो तमाम महाजिर कौम ने भी उनको बाय बाय कर दिया। अब जो भी लोग अल्ताफ़ हुसैन भाई की सपोर्ट कर रहे हैं, बिल्कुल इमरान खान और अल्ताफ़ भाई की सिचुएशन सेम है। जिस तरह यूरोप में बैठे हुए इमरान खान के जो टक्कर के लोग हैं वो जोशीले हैं, और पाकिस्तान में बैठे हुए जो लोग हैं वो ठंडे हैं, इसी तरह अल्ताफ़ हुसैन भाई के साथ भी सिर्फ वो लोग रह गए हैं जो यूरोप में बैठे हुए हैं, जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर अल्ताफ़ हुसैन भाई की सियासत के साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देखे, या वो महज जो है वो एक हवा में हवाई छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। चाहे कोई जितना भी बड़ा लीडर हो, पाकिस्तान से बड़ा लीडर कोई नहीं है। जब अल्ताफ़ हुसैन भाई ने पाकिस्तान को चैलेंज कर दिया, भारत को पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत की दावत दे दी, तो उस वक्त महाजिर कौम जो कि पहले ही उनके जबर और उनके दबाव का शिकार थी, उनसे बिल्कुल अलहदगी इख्तियार करने पर मजबूर हो गई। आप एक बात अपने पास लिख लें कि भाई ना कल प्लस हो सके थे, ना आज प्लस हो सके हैं, ना आने वाले वक्त में प्लस हो सकेंगे, क्योंकि भाई जो हैं वो जब सुर में आते हैं तो वो अपनी हिकमत अमली अजीबो गरीब कर लेते हैं। भाई जो हैं वो पाकिस्तान से टकरा गए हैं, महाजिर कौम से टकरा गए हैं, और वक्त ने जो है वो उनको जो एक ऐसी शिकस्त दी है जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। ये मेरा शहर कराची, जहाँ के हर खंबे के ऊपर भाई की तस्वीर लगा करती थी, अब भाई का नामो निशान मिट गया है। तो इसमें ना पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का कोई कसूर है, ना पाकिस्तानी रियासत का कोई कसूर है, ना पाकिस्तानी अवाम का कोई कसूर है। भाई की अपनी हिकमत अमली ही ऐसी थी जो कि समझ से बालातर है, जिसके अंदर सबसे ज़्यादा नुकसान महाजिर कौम का हुआ। महाजिर कहाँ रक्षा चलाते थे, महाजिर कहाँ चौकीदारी करते थे, महाजिर कहाँ फेरी लगाते थे। वो तो पढ़े लिखे थे, वो तो टीचर थे, वो तो अफसर थे, वो तो सरकारी मुलाजमतों में हाई लेवल पर जवां कल भी थे, आज भी हैं और आने वाले कल में भी होंगे। लेकिन भाई की पॉलिसियों के नतीजे में महाजिर कौम जो है बेचारी तालीम से महरूम हो गई। उनका तालीमी जो मेयार है वो नकल की वजह से भाई ने ख़राब कर दिया, जिसकी वजह से महाजिर कौम पाकिस्तान में पीछे रह गई। मैं एक पंजाबी हूँ, लेकिन मैं भाई की पतंग को हर साल वोट देता हूँ, क्योंकि मैं समझता हूँ कि कराची शहर के पढ़े लिखे टैलेंटेड नौजवान MQM में शामिल हैं। अब पाकिस्तान में जो भी मुत्तहिदा चलेगी वो प्रो पाकिस्तान चलेगी, एंटी पाकिस्तान मुत्तहिदा चलने का कोई चांस मौजूद नहीं है। और ना ही पाकिस्तानी सियासत में नवाज़ शरीफ, इमरान खान और अल्ताफ़ हुसैन के दौर के वापस आने का कोई चांस मौजूद है, क्योंकि नई सदी के अंदर हालात व वाक़यात चेंज हो चुके हैं। जो नई नस्ल है, जो नई नौजवान नस्ल है, वो कौमी तासुब से मुकम्मल तौर पर बालातर हो चुकी है, और जो महाजिर कौम है वो इस वक्त आज़ाद हो चुकी है, और महाजिरों के जो इलाके हैं वो अब तरक्की की तरफ गामज़न हैं। वो बाज़ार, वो इलाके लियाकताबाद, शाह फैसल, अजीज़ाबाद और इस तरह के बहुत सारे इलाके जो कि मुत्तहिदा के ज़ेर सरपरस्ती थे और मुत्तहिदा की शिद्दत पसंदाना सियासत की वजह से तरक्की से महरूम थे, अब तरक्की की तरफ गामज़न हो चुके हैं। अब लियाकताबाद को ही देख लें, जहाँ 3 अट्टी से लेकर जो है वो आयशा मंजिल तक लातादाद शटर जो थे वो जंग आलूद थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन
اب وہ شٹر کھل چکے ہیں، ان کی جگہ بڑے بڑے شو رومز بن چکے ہیں۔ مہاجر علاقوں میں کوئی انویسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، اب جو ہے اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، مہاجر نوجوانوں کو نوکریاں مل رہی ہیں، روزگار کھل رہے ہیں، اور مہاجروں کی جو پراپرٹیز زیرو پر آ گئی تھیں وہ اب 100% کراس کر چکی ہیں۔ تو جو حالات و واقعات ہیں، جو فطرت کا قانون ہے، اور جو اس وقت کراچی شہر کے حالات چل رہے ہیں، اس کے اندر متحدہ قومی موومنٹ لندن کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور سوشل میڈیا پر تبصرہ نگاری کرنے والے، خیالی پلاؤ پکانے والے لوگ الطاف حسین کی واپسی کی بات کر رہے ہیں، تو وہ یہ بات اچھی طرح نوٹ کر لیں کہ اب الطاف حسین بھائی کا دوبارہ سیاست میں واپسی کا کوئی چانس نہیں ہے، کیونکہ ان کو مہاجر قوم ریجیکٹ کر چکی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے مہاجر لوگوں نے جو ہے وہ آج کل عید کے دن ہے، کھالوں کے چکر میں ایسے صحنات دیکھے ہیں کہ جس کا تصور بھی ممکن نہیں ہے۔ تو ایک بات پھر میں تمام پاکستانیوں کو، تمام مہاجروں کو، تمام کراچی میں رہنے والوں کو واضح طور پر اور خاص طور پر مہاجر نوجوانوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ بیرون ملک امریکہ میں مقیم الطاف حسین کے حمایتی آپ کو ایک بار پھر جو ہے وہ بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ تو محض سریلے لوگوں کا اب ایک گروہ ہے جو پاکستان آنے کی ہمت بھی نہیں رکھتا، پاکستان میں ان کی کوئی پاپولرٹی بھی موجود نہیں ہے، محض جو ہے وہ وقتاً فوقتاً سوشل میڈیا کا استعمال کر کے ہیومرز یعنی افواہیں پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ان افواہوں میں کوئی صداقت نہیں ہے، نہ الطاف حسین بھائی واپس آ رہے ہیں، نہ نواز شریف کا دور کبھی واپس آئے گا، اور نہ ہی عمران خان کبھی برسر اقتدار آئے گا۔ وقت ایک بہت ہی ظالم چیز ہے، ظالم نہیں ہے، وقت کا ایک اپنا جو ہے وہ پھیر ہے، اس گردش کے نتیجے میں یہ تینوں افراد مائنس ہو چکے ہیں، تین تگاڑا کام بگاڑا ان کے اوپر بالکل فٹ آتا ہے۔ لہٰذا مہاجر نوجوان کسی بہکاوے میں مت آئیں، کسی ڈس انفارمیشن کا شکار نہ ہوں، اور یاد رکھیں اگر مہاجر لوگ اپنی شناخت برقرار رکھنا چاہتے ہیں، اپنا بھرم برقرار رکھنا چاہتے ہیں، اپنی عزت برقرار رکھنا چاہتے ہیں، تو جس طرح خالد مقبول صدیقی ایم پاکستان، ان کو پاکستان کے اندر جو ہے وہ مکمل طور پر ایک مشترکہ جو ہے پلیٹ فارم پر لے آ چکے ہیں، نفرت کے باپ بند کر چکے ہیں، تو یاد رکھیں یہ نفرت کے باپ بند ہی رہیں تو اچھا ہے، کیونکہ اگر الطاف حسین کا باپ کھلے گا تو پھر دوسرے بھی بہت سارے باپ کھلیں گے۔ اور یاد رکھیں الطاف حسین بھائی کا منشور فائٹ کا منشور ہے، اور فائٹ میں الطاف حسین بھائی کے جو فائٹر تھے وہ عزیر جان بلوچ سے ہار گئے تھے۔ اس کے بعد مہاجروں کا بہت بڑا قتل عام ہو رہا تھا، جس سے بچایا کس نے؟ پاکستانی ریاست نے۔ مہاجر کل بھی پاکستانی ریاست کا وفادار تھا، مہاجر آج بھی پاکستان زندہ باد کہتا ہے، اور مہاجر آنے والے وقت میں بھی پاکستان کا وفادار رہے گا۔ یاد رکھیے گا پاکستان ہے تو ہماری جان میں جان ہے، پاکستان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ الطاف حسین بھائی نے پاکستان کو چیلنج کیا، تو یاد رکھیے گا پاکستان کو چیلنج کیا، مجیب الرحمان نے پاکستان کو چیلنج کیا، ذوالفقار علی بھٹو نے، تو آپ نے دیکھا ان کا کیا عبرتناک انجام ہوا۔ تو الطاف حسین بھائی تو خوش نصیب ہیں کہ وہ لندن میں رہ رہے تھے کہ وہ عبرتناک انجام سے دوچار نہیں ہوئے، لیکن یہ بھی ایک عبرت انگیز مقام ہے کہ آج وہ دیار غیر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور تصوراتی خاکے بناتے رہتے ہیں، جس میں کبھی بھی رنگ نہیں بھرے گا،
جو لوگ آج کل ہیومرس پھیلا رہے ہیں کہ الطاف حسین بھائی ہیلو کرنے والے ہیں، یہ ہیلو اب کبھی نہیں آئے گی، اور اگر وہ ہیلو کرنے میں کامیاب بھی ہو گئے تو یاد رکھیے گا اس ہیلو کو سننے والوں کی تعداد کثیر نہیں، بہت محدود ہوگی۔ پاکستان کے اندر اب کوئی گنجائش موجود نہیں ہے اینٹی پاکستان عناصر کی۔ یاد رکھیں الطاف حسین بھائی کو ریاست پاکستان کی افسر شاہی نے بام عروج پر پہنچایا تھا، اور جب وہ ریاست پاکستان کے اوپر ہی چڑھ دوڑے تو پھر ان کو مائنس کر دیا گیا۔ لہٰذا الطاف حسین بھائی، نواز شریف بھائی، عمران خان بھائی، تمام بھائی کل بھی مائنس تھے، آج بھی مائنس ہیں، اور آنے والے وقت میں بھی مائنس رہیں گے۔ پاکستان ہمیشہ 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 کے لیے زندہ باد۔ مہاجر نوجوان کسی بہکاوے میں نہیں آئیں گے، وہ پڑھے لکھے نوجوان ہیں، وہ پاکستان کے فین ہیں، پاکستان کے ساتھ ہیں، پاکستان کے اندر ان کو برابری کے مواقع مل رہے ہیں، لہٰذا وہ کیوں چاہیں گے کہ ایک دفعہ پھر آگ میں جھونک دیے جائیں۔ لہٰذا بیرون ملک بیٹھے ہوئے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ لگے رہیں، ان کی پاکستان میں کوئی نہیں سنے گا۔ پاکستان زندہ باد۔